अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और मैं हूं वकास अजीज़। कासिम अली शाह साहब के हवाले से मैंने कुछ व्लॉग्स किए थे जो मुझे हटाने पड़े। मैंने वो क्यों हटाए हैं और उससे पहले क्या सूरत हाल थी और अब क्या सूरत हाल है और आइंदा क्या होने जा रहा है कासिम अली शाह साहब के हवाले से, ये सब मैं आज के व्लॉग में आपसे डिस्कस करूँगा। आपसे गुजारिश करूँगा आखिर तक देखिएगा, मेरा साथ दीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, अपना ख्याल रखिएगा। देखिए, मैं कैरियर जर्नलिस्ट हूँ। जो मुझे जानते हैं, मेरे कैरियर से और मेरे किरदार से वाकिफ़ हैं, उन्हें बहुत अच्छे तरीक़े से ये इल्म है कि न मैं बहतान तराशी करता हूँ और ना ही मैं इसको पसंद करता हूँ। कासिम अली शाह एक बहुत पब्लिक फ़िगर हैं। एक तो आम पब्लिक फ़िगर होता है, एक पब्लिक फ़िगर होता है और एक बहुत पब्लिक फ़िगर, यानी जिसको कबूल आम व ख़ास हासिल होता है। सो उनको अल्लाह ने कबूल आम व ख़ास दिया हुआ है। उनकी तस्वीर आई, सोर्सेज़ हैं मेरे, मैंने सोशल मीडिया पे वायरल जो तस्वीर हैं उनके ज़रिए तो नहीं वो तस्वीरें उठाकर की और ना ही मैंने उनके बुनियाद पर वो व्लॉग किया। कुछ लोग ऐसे हैं जो माजी में कासिम अली शाह साहब के साथ जुड़े रहे और उनके साथ इख्तलाफ बने। वो किस सतह के इख्तलाफ थे, मेरी अभी उनसे बात चल रही है और बहुत सी चीज़ें मुझे देखने को मिली। इसी असना में मैंने देखा कि कासिम अली शाह साहब का एक वीडियो पैगाम भी आया है जिसमें उन्होंने क्लैरिफाई किया है अपने आप को उन तस्वीर के हवाले से। मैंने उस वीडियो पैगाम को कई मर्तबा सुना, बॉडी लैंग्वेज को देखा तो मुझे उसमें सदाकत नज़र आई। मेरी कासिम अली शाह साहब के कुछ करीबी अहबाब से बात हुई जिसमें मैंने ख़ुद इस बात का इजहार किया कि मुझे शाह साहब के साथ एक नशिस्त रिकॉर्ड करनी है जिसमें मैं इस सारी सूरत हाल पे बात कर सकूं, क्योंकि ये बात ऐसे ही है कि कल आप खुदा न खास्ता किसी भी शख्स की इज़्ज़त सरे बाज़ार उछाल दें। ऐसे वाक़यात क्यों होते हैं, इनका कला कमा होना चाहिए। इस हवाले से मैंने डिस्कशन करना चाहिए जो उन दोस्तों के मुताबिक कासिम अली शाह साहब के साथ आजकल में रिकॉर्ड होगी, जिसमें उन तस्वीर से जुड़ा हुआ एक एक मामला डिस्कस होगा और वो आप तक पहुंचाया जाएगा। उसमें कौन गलत है कौन ठीक है इसका फ़ैसला मैं नहीं करूंगा, इसका फ़ैसला आप करेंगे। और जहाँ तक बात है मुझे गालियाँ देने की या बुरा भला कहने की, तो मैं उन तमाम लोगों से जिन्होंने कमेंट सेक्शन मैंने इसीलिए बंद किया था कि आप लोगों के घर में तो माँ बहन नहीं है, मेरे घर में ज़रूर है और वो मुझे देखते भी हैं, सुनते भी हैं और मेरी वालिदा मेरे एक एक एक्ट पे मुझसे पूछती भी हैं और मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अपने वालिदैन को जवाबदेह हूँ। तो मुझे दुख हुआ कि कासिम अली शाह जिसके किरदार पर इतना कीचड़ उछाला गया, उन्होंने बहुत ही मुतमईन अंदाज में आके पुरसुकून अंदाज में बात की, अपने फॉलोअर्स को बताया और उसके बाद बात ख़त्म कर दी। जबकि उनके फॉलोअर्स जिन्होंने गालम गलोच की, मैं उनसे ये कहूँगा कि आपने शाह साहब की सोहबत से, उनके क्लासरूम से कुछ नहीं सीखा। आप नीरे जाहिल के जाहिल हैं, क्योंकि जो शख्स मदरसे से फैज़ान पाता है सबसे पहले उसके अंदर इज्ज़ का पेड़ उगता है और उसके शाखों पर फिर सब्र और शुक्र के जो फूल हैं, जो पात हैं, जो फल है वो आता है। कासिम अली शाह साहब की किताबें पढ़ लेना, उनके लेक्चर सुन लेना, उनकी क्लास में बैठ जाने से आप उनके फॉलोअर तो बन सकते हैं लेकिन उन जैसे नहीं बन सकते। आपका किरदार, मेरे ख़्याल से मुझे ये बात अब करनी चाहिए कि मेरी गली का एक जो चौकीदार है वो भी और उसके साथ साथ गटर साफ़ करने वाला एक खाकरूब है जो वो भी, उसका किरदार आप तमाम लोगों से बहुत अच्छा है। क्योंकि मैं रोज़मर्रा की बुनियाद पर उनसे मिलता हूँ, उनके साथ अक्सर चाय भी पीता हूँ, तो मुझे कभी उनकी ज़बान से ऐसी गुफ्तगू सुनने को नहीं मिलती जो गैर अखलाकी हो, जो नाशाइस्ता हो। वो होता कि किसी को बुरे लफ्ज़ में याद भी नहीं करते, गाली देना तो दूर की बात है। तो वो तमाम लोग जो अपने आप को कासिम अली शाह साहब का फॉलोअर्स कहते हैं,
طالب علم کہتے ہیں اور اس کے بعد گالم گلوچ کرتے ہیں اور اپنے ننگے پن کا، اپنے بازاری ہونے کا، اپنا کم نسب ہونے کا ثبوت دیتے ہیں، وہ کم از کم آج کے بعد یہ نہ کہیں کہ وہ قاسم علی شاہ کے فالوور ہیں یا ان کے لیکچرز میں بیٹھے ہیں یا ان کے کلاس رومز میں آئے ہیں۔ دوسری بات، اب آتے ہیں آگے، میری کریڈیبلٹی پہ اب بات کر رہے ہیں۔ تو میں نے عرض کیا کہ ہر جرنلسٹ کے اپنے سورس ہوتے ہیں، میں بھی اپنے سورسز کے ساتھ کنیکٹڈ ہوں۔ میرا کام اپنا خبر، تحقیق اور اس کے بعد اس کو آپ تک لانا ہے۔ میرا کام کسی کے کردار پہ کیچڑ اچھالنا نہیں ہے۔ مجھے جہاں پہ یہ لگا کہ یہ بات دوسری سمت جا رہی ہے اور میری وجہ سے کسی کی کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے، تو میں نے ان ویڈیوز کو پرائیویٹ کر دیا ہے۔ اب جب میں قاسم علی شاہ صاحب کے ساتھ اس پوری نشست میں جو سوال جواب میرے پاس ہیں، جو میرے پاس خبر ہے، جو میرے پاس اطلاعات موجود ہیں، اس کی روشنی میں جب کروں گا اور آپ کے سامنے لاؤں گا تو آپ کو خود علم ہو جائے گا کہ کس نے یہ قبیح حرکت کی تھی اور کیوں کی تھی۔ میں ایک استاد زادہ ہوں، میرے والدین خود پروفیسر ہیں اور بطور لکھاری بھی میں سب چیزوں کو سمجھتا ہوں اور جانتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک استاد اور ایک لکھاری کے اور سوسائٹی کے درمیان جو شعوری فاصلہ ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ آج قاسم علی شاہ صاحب کے ان گنت لیکچرز کے باوجود بھی اگر آپ لوگوں کی زبان زہر اگل رہی ہے، گند اگل رہی ہے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ شعوری فاصلہ ہے آپ کے درمیان اور شاہ صاحب کے درمیان۔ گفتگو کر دینا بہت اچھا ہوتا ہے، لکھ دینا بھی بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن مائنڈ ٹو مائنڈ چینج جو ہوتی ہے وہ اپنے اندر کوئی اور اہمیت رکھتی ہے اور وہ کوئی اور حیثیت رکھتی ہے۔ میں ایک بات کلیئر کر دوں کہ میرا کوئی مقصد نہیں ہے قاسم علی شاہ صاحب کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی بدگمانی پھیلانے کا، کوئی برائی پھیلانے کا۔ وہ قابل عزت تھے، قابل عزت ہیں، قابل عزت رہیں گے۔ اللہ نے ان کو عزت دی ہے، میں کون ہوتا ہوں ان کے اوپر انگلی اٹھانے والا؟ جس پہ اللہ کا کرم ہوتا ہے اس سے کرم کی دعا مانگتے ہیں اور منگواتے بھی ہیں، درخواست کرتے ہیں۔ جہاں تک بات ہے آئندہ آنے والے دنوں کی، تو جو بات ہے وہ ہے، میں اپنی بات سے ٹلنے والا شخص نہیں ہوں۔ مجھے جہاں پہ یہ لگا کہ معاملہ غلط ہو رہا ہے وہاں پہ میں رک گیا، اور میں ان لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے درست حقائق تک مجھے پہنچایا، نشاندہی کی، اور تصویر کا دوسرا رخ بھی جو ہے وہ دیکھنے کو ملا۔ اب اس تصویر کے دوسرے رخ میں کون کون سے رنگ ہیں، کون کون سی باتیں ہیں، کون کون سے سوالات ہیں اور کون کون سے جوابات ہونے چاہیے، یہ سب آپ کو میرے ہی یوٹیوب چینل پہ آئندہ چند دنوں میں نظر آئے گا۔ اور یہ یاد رکھیے گا کہ ہر یوٹیوب پہ پروگرام کرنے والا یا ولاگ کرنے والا شخص صرف یوٹیوبر نہیں ہوتا جو ایک ہیڈ لائن دیکھ کر اس کے اوپر بیانات جاری کرنا شروع کر دے۔ کیریئر جرنلسٹ بھی اس میں ہوتے ہیں۔ میرے بہت سے کولیگز ہیں جو کام کر رہے ہیں، میرے بہت سے سینئرز ہیں جو کام کر رہے ہیں۔ آپ صرف اور صرف نور مقدم کیس میں صرف میڈم مہرین سبتین کا یوٹیوب آپ دیکھ لیں اور ان کی گفتگو دیکھ لیں اور ان کی انویسٹیگیشن دیکھ لیں تو آپ کو باقی یوٹیوبرز بھول جائیں گے۔ نہ ہم ویوز کے لیے کام کرتے ہیں، نہ ہم سبسکرائبرز کے لیے کام کرتے ہیں۔ یہ ایک روٹین کی لائن بنی ہوئی ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ورنہ تو اس کی بھی ہمیں عادت نہیں ہے۔ آپ دیکھتے ہیں، آپ کی مہربانی ہے۔ یہی آپ سے گزارش کریں گے کہ آئندہ کے بعد اگر آپ کسی کو فالو کریں، اس کو پسند کریں، اس کے اپنے آپ کو اس کا فین کہلائیں یا کہلوائیں، تو جب تک اس شخصیت کی جانب سے کوئی تردید یا تصدیق نہ آ جائے، آپ اپنی زبان کو آلودہ نہ کریں۔ بحیثیت مسلمان بھی آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، بحیثیت پاکستانی بھی اور بحیثیت ایک اچھے انسان کے بھی۔ میں تو یہی کہوں گا آپ سے بھائی، اور وہ تمام میری بہنیں جو فیک آئی ڈیز سے بہن بن کر آئیں اور انہوں نے بڑی عمدہ گفتگو فرمائی ہمارے ساتھ، کہ جب اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو تھوڑا سا اس شخصیت کا موقف آنے کا انتظار کیا کریں۔ قاسم علی شاہ صاحب کا موقف سامنے آیا، میں نے اس کو سنا، سینکڑوں بار سنا، دیکھا اور پھر رابطہ ہوا، تو اب ہم مزید ڈیٹیل میں بھی ساری جو گفتگو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ابھی تک کے لیے اگر میری کسی گفتگو سے، میری کسی جملے سے، میری کسی بات سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں اس پہ معافی چاہتا ہوں۔ میرا مقصد کسی کا دل دکھانا نہیں ہے، میرا مقصد حقائق کو سامنے لانا ہے، اور میں اس بات کا قائل ہوں کہ معاشرے کے بہت عام سے لوگ بہت خاص ہوتے ہیں اور بہت خاص لوگ بھی عام کہلانے کے لائق بھی نہیں ہوتے۔ میرا کام ہے بطور صحافی
حقائق کو سامنے لانا، اور آپ بھی اس بات کو یاد رکھیں کہ حقیقت میں اور سوشل میڈیا کے سچ میں بڑا فرق ہوتا ہے. سو بڑا سچ آپ کے ساتھ جلد شیئر کروں گا. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.